روزی میں برکت کا الحمدللہ جس کو بھی میں نے بتایا سب کو تقریباً فائدہ ہوا الحمدللہ اور بہت اللہ تعالیٰ نے انہیں حلال مال دیا پہلے ایک بات ذہن میں رکھنا کہ حرام مال زیادہ ہوتا ہے حلال مال کم ہوتا ہے آدمی کو چاہیے کہ بھی آدمی چاہتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ حلال مال بھی بہت دے بہت آسان ہے ہر فرض نماز کے بعد سنتوں کے بعد نفلوں کے بعد اور جو اذکار ہیں فرض نماز کے بعد کے اس کے بعد سات مرتبہ لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف یہ سورة سات مرتبہ پڑھنے کی عادت ڈال دیجیے ان شاء اللہ اللہ تعالی حلال مال میں بہت برکت دے گا